आउज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम करने वाला है। आज जो वजीफ़ा लेकर मैं आपकी खिदमत में हाज़िर हुई हूँ वो अंगूठे पर अगर आप सूरतुल कौसर पढ़कर दम लेते हैं और इंशाअल्लाह ताला जिसका भी नाम आप लेंगे वही शख्स आपका ग़ुलाम बन जाएगा। इंशाअल्लाह कुछ भी खिलाना नहीं है। अब हर तरफ इंशाअल्लाह आपकी मर्ज़ी चलेगी, जैसा आप चाहेंगे वैसा ही होगा। मोहतरम नाज़रीन, सूरह कौसर को अपने अंगूठे के ऊपर आपने दम करना है। इसका सारा तरीक़ाकार इंशाअल्लाह ताला इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगी। इसके बाद जिस भी बंदे का आप नाम लेंगे वही इंशाअल्लाह ताला आपके काबू में आ जाएगा। मुकम्मल तरीका समझने के लिए आपने वीडियो को स्किप नहीं करना है। जिसका भी आपने नाम ले लिया वही शख्स इंशाअल्लाह आपका ग़ुलाम होगा, आपकी बात मानेगा, आपके ताबे हो जाएगा, जैसा आप कहेंगे वैसा ही होगा। हर तरफ आपकी मर्ज़ी चलेगी। इस अमल में ना आपने कुछ खिलाना है, ना पिलाना है, सिर्फ़ आपके 5 से 7 मिनट लगेंगे। इस अमल को करने में घर बैठे-बैठे ही आपका काम हो जाएगा, किसी के पास आपको जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। बहुत मुजर्रब अमल है। सूरह कौसर की बहुत ज़्यादा फ़ज़ीलत कुरान पाक में आई है। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरह मुबारका है ये। नाज़रीन, ये बहुत ही ख़ास अमल है, बहुत ही पावरफुल और ऑथेंटिक अमल है जिसको मैं आपसे ज़िक्र कर रही हूँ। आप इसको अच्छी तरह से याद कर लें, इंशाल्लाह आपका काम ज़रूर हो जाएगा। जो शख्स भी आपकी बात नहीं मान रहा है, किसी को अपना बनाना चाहते हैं, इस अमल के ज़रिए वो शख्स आपका अपना बन जाएगा। अगर आप अपने शौहर को काबू करना चाहते हैं, आपका शौहर आपसे लड़ाई करता है, झगड़ता है, आपकी बात नहीं मानता, आपको ताने देता है, इस अमल के ज़रिए इंशाअल्लाह ताला वो आपके ताबे हो जाएँगे, आपका ख़याल करेंगे, आपकी हक़ बात मानेंगे, जैसा आप कहेंगे वैसा ही करेंगे। नाज़रीन, इस अमल के ज़रिए आप कहीं शादी करना चाहते हैं, वो भी कर सकते हैं। कोई मान नहीं रहा, कोई बंदिश है, कोई रुकावट है, वो भी इंशाअल्लाह दूर हो जाएगी। इसके अलावा कुछ ख़ानदान में लोग मानते नहीं हैं, मनाने के लिए भी इनको अमल किया जा सकता है। बस आपने मकसद ज़हन में रख लेना है, इस अमल को करना है। जो भी आपका मकसद होगा वो मकसद आपको ज़रूर हासिल हो जाएगा इंशाअल्लाह। इसके अलावा अगर कोई औरत है, इसने आपकी नाक में दम कर रखा है, भले ही नाज़रीन वो आपकी सास है, आपकी नंद है, आपके घर में है या इसके अलावा कोई और भी रिश्तेदार हो सकता है, आपसे झगड़ा करता है, आपकी बात नहीं मानता, जानबूझकर फ़साद करना चाहती है। इस अमल के ज़रिए आप इस औरत को भी अपने ताबे कर सकते हैं। इस औरत से अपनी जायज़ हाजात मनवा सकते हैं। वो लड़ती थी, झगड़ती थी, लेकिन इस अमल को करने के बाद इंशाअल्लाह ताला वो आपकी हर बात मानेगी। मेरी बहनें, बेटियाँ जो ससुराल में हैं, ससुराल में हर काम करती हैं, हर किसी की इज़्ज़त करती हैं, हर किसी की देखभाल करती हैं, लेकिन फिर भी इनकी इज़्ज़त नहीं होती। नंद है, सास है, देवर है, सुसर है, जेठ है, जो कोई भी है, जो शख्स भी है आपकी इज़्ज़त नहीं करता है, आपकी बात नहीं मानता है, आप इससे कुछ बात मनवाना चाहते हैं, इस अमल के ज़रिए आप इससे बात मनवा सकते हैं। इंशाअल्लाह ताला हर कोई आपके ताबे हो जाएगा। मोहतरम नाज़रीन, आपको कोई कारोबार आप करना चाहते हैं, आप कहीं पढ़ाई कराना चाहते हैं और या आप कहीं बाहर जाना चाहते हैं पढ़ाई के मामले में, या वैसे आपके वालिदैन नहीं मानते, तो इससे आपने ये अमल कर लेना इंशाअल्लाह ताला। आपने कोशिश करनी है कि वो आपका जायज़ मकसद हो जिसके लिए आप ये अमल कर रहे हैं। जायज़ मकसद के लिए ही आप इस अमल को कर कर सकते हैं, नाजायज़ मकसद के लिए हरगिज़ मत कीजिएगा। अगर आप नाजायज़ मकसद के लिए करते हैं तो फिर इसके ज़िम्मेदार आप खुद होंगे। इस अमल का तरीक़ाकार आप अच्छी तरह से समझ लीजिए, कौन-सी आपने एहतियात करनी है, कौन से कलिमात पढ़ने हैं, किस तरह से पढ़ने हैं। कुछ एहतियातें भी इसमें हैं जिसको आपको मद्देनज़र रखना है ताकि आपके ज़हन में कोई सवाल, कोई वहम, कोई शक ना रहे। इंशाअल्लाह तमाम शकूक व शुबहात आपके दूर हो जाएँगे। इस अमल को मर्द और औरत दोनों कर सकते हैं। मर्द और औरत के लिए, अगर कोई औरत मर्द के लिए करना चाहती है, कोई मर्द औरत के लिए करना चाहते हैं, वो कर सकते हैं, कोई पाबंदी नहीं है। औरतों को अपने जो ख़ास अयाम हैं उसमें वो इस अमल को कहीं पर बैठकर कर सकती हैं, मगर इस अमल को आपने जाए-नमाज़ पर बैठकर नहीं करना है उन दिनों में। आप पहले कोई भी अमल करते हैं, कोई तस्बीह करते हैं, तो आप उसके साथ भी इस अमल को कर सकते हैं। इसका पूरा-पूरा फ़ायदा आपको उसके साथ-साथ भी हासिल होगा। आपने इस अमल को पूरे यकीन और तवज्जो के साथ तन्हाई में बैठकर करना है, जहाँ शोर होगा,
تو آپ کا ذہن بھٹکے گا، جب ذہن بھٹکے گا تو آپ کا یقین بھی بھٹک جائے گا، تو آپ کو اس عمل کا کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ کسی بھی نماز کے بعد آپ اس عمل کو کرنا چاہیں تو کر سکتے ہیں، بعد میں کرنا چاہیں تو بعد میں کر سکتے ہیں۔ یہ چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں، بتانے سے جو مراد ہے وہ یہ ہے کہ یہ عمل کا حصہ ہوتی ہیں۔ دوسرا، آپ نے ذہن میں کسی قسم کا کوئی وہم، کوئی شک نہیں لانا ہے۔ جب بھی انسان کوئی کام کرتا ہے اس کو لے کر اگر اس کے ذہن میں شک یا وہم ہو تو پھر کوئی اثر نہیں کرتا ہے وہ وظیفہ، وہ عمل۔ کوئی بھی کام کرنے کے لیے اس کے اوپر یقین ہونا بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس ویڈیو میں انشاءاللہ تعالی میں آپ کو مکمل طریقہ کار بتاؤں گی، صرف چند منٹ آپ کے لگنے ہیں۔ آپ سب سے پہلے تو بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے پڑھ لینا ہے 7 مرتبہ۔ انشاءاللہ تعالی 7 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ عمل کا حصہ ہے، اور اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم آپ نے اس دونوں کو ملا کر اکٹھا پڑھنا ہے، اور پھر آپ نے اس دونوں کو ہی 7 مرتبہ پڑھنا ہے۔ تو اس کے بعد آپ نے درود ابراہیمی پڑھنا ہے، بڑے والا جو درود ہوتا ہے وہ آپ نے پڑھنا ہے، جو اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ یہ درود ابراہیمی آپ نے صرف 3 مرتبہ پڑھنا ہے، اچھے طریقے سے پڑھنا ہے۔ اگر میری کوئی بہن بھائی بڑا درود آپ نہیں پڑھ سکتے ہیں یا آپ کو نہیں آتا ہے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم بھی پڑھ سکتے ہیں۔ اب آپ نے طریقہ کار اچھی طرح سے سمجھ لینا، آپ نے سورۃ الکوثر کو کیسے پڑھنا ہے۔ سب سے پہلے تو آپ نے اپنے انگوٹھے، ہاتھ کے انگوٹھے کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے جس سے آپ نے بات منوانی ہے، جس کے دل میں آپ محبت پیدا کرنا چاہتے ہیں، کوئی بھی آپ کا مسئلہ ہے، آپ نے اس انگوٹھے کے اوپر 3 بار اس شخص کا نام لینا ہے۔ اگر آپ کو اس کی والدہ کا نام بھی آتا ہے تو ناظرین وہ بھی آپ ساتھ لے لیں گے، اس عمل سے زیادہ اثر پیدا ہوگا۔ مرد اور عورت دونوں اس عمل کو کر سکتے ہیں، عورت بھی کر سکتی ہے، مرد بھی کر سکتا ہے۔ 3 بار آپ نے کیا کرنا ہے کہ آپ نے اپنے انگوٹھے پر جو ہے وہ ہتھیلی کے اوپر رکھ دینا ہے، اور پھر ناظرین آپ نے 40 مرتبہ سورۃ الکوثر کو پڑھنا ہے۔ وہ انگوٹھا آپ نے اپنی داہنی ہتھیلی پر رکھنا ہے۔ پھر آپ نے بسم اللہ الرحمن الرحیم 7 پڑھنی ہے، اور 4 انگلیاں آپ کی بچ جائیں گی۔ آپ نے ہر انگلی پر آپ نے جو ہے وہ اس کے اوپر 10 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے۔ پہلے آپ نے جو ہے وہ 40 مرتبہ پڑھی ہے، پھر ہر انگلی پر آپ نے 10 مرتبہ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، اور پڑھتے ہی پڑھتے آپ نے ان انگلیوں کو بند کرتے جانا ہے۔ سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، چھوٹی سی سورہ ہے۔ اب آپ نے سورۃ الکوثر پڑھ لی ہے 40 بار، جب آپ کی انگلیاں جو چاروں ختم ہوتی ہیں تو آپ نے 40 بار سورۃ الکوثر اور پڑھ لینی ہے۔ ناظرین یہ ایک مٹھی کی شکل بن جائے گی۔ آپ نے پہلے انگوٹھے کے اوپر اس شخص کا نام لینا ہے، پھر 40 بار سورۃ الکوثر پڑھنی ہے، پھر مٹھی بنا لینی ہے۔ جب آپ نے مٹھی بند کر لی ہے پھر شخص کا نام لے لینا ہے، اور آپ نے اس کو دیکھا ہوا ہے یا آپ کو پتا ہے وہ کون ہے، تو اس عمل کے دوران اپنی آنکھیں بند کر کے اس کا نام لینا ہے۔ تو آپ کا چہرہ جو ہے وہ اپنے ذہن میں آپ لے آئیں، اپنے تصور میں لے آئیں اس شخص کو، تو وہ شخص آپ کے سامنے بیٹھا ہے، اور اس مٹھی کو آپ اس شخص کی طرف کھول دیں گے۔ اس طرح سے کھولنا ہے کہ جیسے آپ دیوار کی طرف کچھ پھینک رہے ہیں، جیسے کوئی بال وغیرہ آپ دیوار کی طرف پھینک رہے ہیں۔ آپ نے اتنا سا عمل، بس اتنا مختصر سا عمل ہے، آپ نے یہ کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا کام ہو جائے گا۔ جس کے لیے آپ یہ عمل کر رہے ہوں گے، اور اگر وہ آپ کے گھر میں ہے تو آپ اسی طرح کریں گے۔ جو شخص دور کہیں ہے تو پھر آپ کہیں گھر سے باہر ہے تو پھر آپ یہ عمل تصور میں لا کر کریں گے۔ اگر تو وہ سامنے ہے تو پھر آپ اس کے سامنے انشاءاللہ وہ اسی طرح سے مٹھی آپ کھول دیں، انشاءاللہ آپ کا کام ہو جائے گا۔ شوہر کے حوالے سے کر رہے ہیں تو شوہر انشاءاللہ تعالیٰ آپ کا تابع ہوگا۔ انشاءاللہ جس طریقے سے، جس ترتیب سے میں نے آپ کو بتایا ہے، آپ نے اس کو مکمل طور پر سمجھ لینا ہے۔ سمجھ نہیں آئی ہے تو آپ ویڈیو بیک کر کے اس کو اچھے طریقے سے سمجھ سکتے ہیں، تاکہ کوئی کوتاہی نہ ہو۔ آپ کو پورا جو اس کا فائدہ تبھی حاصل ہوگا جب آپ اس کو مکمل طور پر سنیں گے۔ اب جب عمل آپ کا ختم ہو گیا ہے تو پھر آپ نے درود ابراہیمی آپ نے 3 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ میری ایک بات جو ہے وہ غور توجہ سے سنیے گا، کہ تمام جو میرے سننے والے ہیں ان کو چاہیے کہ نماز کی پابندی لازمی کریں۔ اللہ پاک سے دلی دعا ہے، اللہ پاک
میرا سنانا، آپ کا سننا اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے، اور تمام میرے سننے والے ہیں، تمام سبسکرائبر سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 نام میں سے ایک نام کمنٹ میں ضرور لکھ دیں۔ انشاء اللہ تعالیٰ اس سے آپ کو اس وظیفہ کی اجازت ہو جائے گی۔ امید کرتی ہوں آپ کو ویڈیو اچھی لگی ہے۔ اگر اچھی لگی ہے تو لائک کریں، شیئر کریں اور میرے چینل کو سبسکرائب بھی ضرور کر دیں۔ اسی کے ساتھ اجازت چاہوں گی۔ اللہ حافظ۔